सहारा चाहिए सरकार जिंदगी देकर, शादी रचाने की लालच देकर, तुम्हें मोहब्बत का झांसा देकर, तुम्हारे जिस्म का सौदा करने की कोशिश करे। खुदा के लिए औरत की आबरू से बढ़कर क्या चीज़ हो सकती है। मेरी बहनों, आजकल के नफ्स के ख्वाहिशात के अंदर मुब्तला मर्द भौरों की तरह और तितलियों की तरह है। जैसे भौरा और तितली फूल का रस चूस करके फिर कभी उस तरफ का रुख नहीं करते, ऐसे ही आजकल के मर्द औरतों की आबरू का सौदा करके फिर कभी उस तरफ का रुख नहीं करते। अपनी आबरू को बचाओ, अपनी बच्चियों को अच्छी तालीम दो, और आज से पहले अगर कोई गलती हो गई, कोई ख़ता हो गई, कोई लग़्ज़िश हो गई, अभी हम सब यहाँ पे तौबा करेंगे, इस्तिग़फ़ार करेंगे, अल्लाह का ज़िक्र करेंगे, दुआएं करेंगे। इंशाअल्लाह मैं उम्मीद करता हूँ हम सब मिलकर तौबा करें, इसलिए कि हम में कोई ऐसा नहीं है जो ये दावा कर सके कि मैंने गुनाह नहीं किया। हम सब गुनहगार हैं, लेकिन तौबा के दरवाज़े मेरे अल्लाह ने खोल रखे हैं। कैसे कैसों ने तौबा की, अल्लाह ने उनको बुलंद मर्तबे अता फरमा दिए। हम भी तौबा करेंगे, अल्लाह हमारी भी तौबा कबूल फरमा लेगा। बस तौबा पर एक रिवायत पेश करके अपनी बात को मुकम्मल कर लेता हूँ। मेरी बहनों, एक वाक़या हुज़ूर गौसुल आज़म दस्तगीर ने ख़ुद बयान फरमाया है। वाक़या ये है, दिल से सुनना, बहुत गौर से इसी पे बात ख़त्म होगी, और सच्ची तौबा करके घरों को लौटना। लेकिन सच्ची तौबा ये नहीं कि गालों को पीट जाएं, कानों को खींच जाएं, कानों को खींचना, गालों को पीटना, ये सच्ची तौबा नहीं। सच्ची तौबा तो ये है, एक मर्तबा गुनाह की गंदगी से निकलकर फिर दोबारा उस रास्ते न जाना, इसी को सच्ची तौबा कहते हैं। बुजुर्गों ने फरमाया, बकरी के थन से दूध निकलने के बाद दोबारा उसी सुराख से कोई दूध को उस रास्ते से दाखिल नहीं कर सकता। ऐसे ही गुनाह से निकलकर दोबारा गुनाह की राह न जाना, ऐसी तौबा को कहते हैं तौबतन नसूहा। ये अल्लाह को बहुत पसंद है, और ऐसी तौबा करने वाले अल्लाह के वली और उसके दोस्त और उसके महबूब बन जाया करते हैं। गौस पाक ने जो हिकायत बयान फरमाई है वो ये है, मेरे मुर्शिद गौसुल आज़म दस्तगीर फरमाते हैं, बनी इसराइल के अंदर एक नौजवान था, बहुत इबादत गुजार था, और उसने कभी अपनी खानका, अपना सौमा छोड़कर बाहर कदम नहीं निकाला। लेकिन अल्लाह की खुफिया तदबीर, हमेशा इंसान को अल्लाह से डरते रहना चाहिए। अल्लाह की खुफिया तदबीर, एक मर्तबा उसने घर के बाहर कदम क्या निकाला, देखा कि एक औरत थी, वो फाहिशा थी, बन संवर कर अपने दरवाजे पे बैठती थी। इंतहाई हुस्न व जमाल उसके पास था, बला का हुस्न उसके पास था, गज़ब का हुस्न उसके पास था। जब भी वो किसी को गुनाह की दावत देती तो लोग उसको सोने के 10 सिक्के देते थे, फिर वो अपने जिस्म पर लोगों को कब्जा देती थी। एक दिन ऐसा हुआ, उस आबिद ने देखा और उसके करीब गया कि ये तो जिना करवाती है, ये तो पैसे लेकर जिना करवाती है। एक हदीस बीच में याद आई, दिल के कानों से सुने इस हदीस को। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, रात के आखिरी पहर में अल्लाह रहमत के दरवाज़े खोल देता है, और अल्लाह का मुनादी निदा देता है कि अल्लाह सब की दुआ कबूल करेगा इस वक़्त, लेकिन 2 लोगों की दुआ कबूल नहीं करेगा। एक तो पैसा लेकर जिना करने वाली औरत, और दूसरा जुल्मन लोगों से टैक्स वसूल करने वाला मर्द। अल्लाह इन दोनों के सिवा सबकी दुआ कबूल करेगा। यानी उस रहमत के वक्त भी दुआ उनकी कबूल नहीं होती। तो वो औरत थी जो सोने के 10 सिक्के लेकर के लोगों को जिना के लिए अपना जिस्म बेचती थी। इस आबिद ने वहाँ पहुँचकर कहा, कीमत क्या है? उसने कहा 10 सोने के सिक्के। इस शख्स के पास नहीं थे, इसने अपने घर का सारा खानका का सामान बेच दिया, 10 सिक्के लिया, उसको दिया। उसके पास सोने का पलंग था, सोने के पलंग पर वो औरत उसको ले गई। जैसे ही जिना की तरफ ये बढ़ा, दिल में अल्लाह के खौफ ने अंगड़ाई ली और इसके ज़मीर को ने इसको कचोके लगाना शुरू किए। अल्लाह देख रहा है तू कर क्या रहा है, रब को तू जवाब कैसे देगा, बस इतना सोचना था। वो कांपने लगा,
پکڑا اور دور ہٹا۔ یہ بھی بہت خوبصورت تھا۔ اس عورت نے پوچھا کون سی چیز تجھے روک رہی ہے اس کام سے؟ اس نے کہا میرے اللہ کا ڈر اور اس کا خوف مجھے روک رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ اس عورت نے کہا کیا اس سے پہلے تو نے یہ نہیں کیا؟ اس نے کہا اس سے پہلے میں نے ایسا کام نہیں کیا، اب مجھے خوف ہوتا ہے، میں یہ کروں گا تو اللہ کو جواب کیا دوں گا؟ اس نے کہا چھوڑ یہ پرانی باتیں ہیں اور لذت اٹھا۔ اس نے کہا میری ہمت نہیں ہوتی، میں نے جو پیسے دیے وہ تیرے لیے حلال ہے، بس تو مجھے چلا جانے دے۔ اس عورت نے اس کو چلا جانے دیا۔ اس کے بعد اس کو احساس ہوا، بات دل سے نکلی اور دل میں اتر گئی۔ اس کو احساس ہوا وہ ایک مرتبہ زنا کرنے سے ڈرتا ہے، میں نے تو پوری زندگی زنا میں گزار دی، رب کو میں جواب کیا دوں گی؟ بس اس تصور کے ساتھ وہ گھر سے نکلی اور اس کے بعد اپنے خادمہ کو لے کر کے اور اس کے گھر کا پتہ پوچھتے ہوئے پہنچی تو یہ نوجوان کو جب پتہ چلا کہ وہ فاحشہ عورت جو زنا کا کاروبار کرتی ہے وہ میرا پتہ پوچھ رہی ہے، تو جیسے ہی اس کو پتہ چلا عورت کا سامنا ہوا، چیخ مارا، زمین پہ گرا اور مر گیا۔ اس نے سوچا کہ میں تو یہ سوچ رہی تھی کہ اب نکاح کر کے حلال ذریعے سے اس مرد کے ساتھ زندگی گزاروں گی جو اتنا نیک اور پرہیزگار ہے، مگر افسوس کہ وہ مر گیا۔ لوگوں نے کہا اس کا ایک بھائی ہے اور وہ بھی اتنا ہی نیک ہے۔ وہ اس کے پاس پہنچی اور اس کے ساتھ نکاح کر کے رہنے لگی۔ اللہ کو اس کی توبہ کی ادا اتنی پسند آ گئی کہ اس کے بعد اللہ نے اس کو 10 بیٹے عطا فرمائے اور 10 کے 10 کو اس کی توبہ کی برکت سے مقام ولایت عطا فرما دیا۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، اللہ یہ نہیں دیکھتا کہ تمہارے پاپ کتنے ہیں، اللہ تو یہ دیکھتا ہے کہ تم اس کے در پر لوٹ کر کے آئے ہو۔ ہر جگہ سے بھاگا ہوا انسان جب لوٹ کر جاتا ہے تو ذلیل ہوتا ہے۔ گھر سے بھاگا ہوا گھر آئے گا تو ذلیل ہوگا، دکان سے بھاگا ہوا دکان آئے گا تو ذلیل ہوگا، وطن سے بھاگا ہوا وطن آئے گا تو ذلیل ہوگا، لیکن یہ میرے رب کا کرم ہے جب اس کا بھاگا ہوا بندہ یا اس کی بھاگی ہوئی کنیز جب اس کی چوکھٹ پر آتے ہیں تو وہ ذلیل نہیں کرتا بلکہ یہ کہہ کر ان کی عزت کو بڑھا دیتا ہے، ان اللہ یحب التوابین، جو پلٹ کر میری چوکھٹ پر آتے ہیں پھر میں ان کو اپنا محبوب بنا لیتا ہوں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، آؤ توبہ کا وقت ہے، سچی توبہ کر لیتے ہیں، اپنے رب کو منا لیتے ہیں، رب کی رحمت کو منا لیتے ہیں، رب کی روٹھی ہوئی رحمت کو پھر سے منا لیتے ہیں۔ دوستوں کو منانا مشکل ہے، رب کو منانا آسان ہے، اس لیے کہ کسی کو بھی منانے کے لیے بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، مگر رب کو منانا ہو ندامت کے 2 آنسو بہا دو، آئندہ سچا وعدہ کر لو، میرا رب مان جاتا ہے۔ آئیے اس محفل کو تاریخی محفل بنا دیتے ہیں۔ آج کے بعد بغیر دوپٹے کے کوئی نہیں پھرے گی، آج کے بعد پتلے کپڑے کوئی نہیں پہنے گی، آج کے بعد ڈیزائن والے برقے نگ والے برقے کوئی نہیں پہنے گی، اس لیے کہ ڈیزائن اور نگ والے برقے پہننا یہ حرام ہے۔ امام غزالی نے 900 سال پہلے فتویٰ دیا تھا کہ ڈیزائن اور نگ والے برقے پہننا حرام ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، برقے بھدے کپڑے کی ہونا چاہیے کہ مرد کی نظر پڑے تو وہ مایوس ہو جائے اور اس کے دل کے اندر اس عورت کے حوالے سے، دعوت نظارہ کے حوالے سے کوئی فکر اور کوئی گناہ کا تصور پیدا نہ ہو۔ آئیے ان ساری چیزوں سے توبہ کر لے، گانے باجے تماشوں سے، فلموں سے، سیریلوں سے، مردوں سے، بے وجہ گفتگو جو فون اور موبائل پہ کی جاتی ہے، ان ساری چیزوں سے، انٹرنیٹ پر بیٹھ کر کے گناہوں کو کیا جاتا ہے، آؤ ان ساری چیزوں سے توبہ کر لیں اور کل کی صبح جب 10 بجیں اس سے پہلے اپنے گھر کے مردوں کو تیار کر کے اجتماع میں بھیجو اور ان کو کہو ہم جا کر اپنے دامن میں سیدہ فاطمہ کی خیرات لے کر کے آئی ہیں، اب تم بھی جاؤ حسنین کریمین کی اور پنجتن کی، صحابہ و خلفائے راشدین کی خیرات تم بھی لے کر کے آؤ، ہم زندگی بدل کر آئی ہیں، تم بھی زندگی بدل کر آؤ۔ اگر آپ نے کل اجتماع میں ہزاروں کی تعداد میں میری ماؤں اور بہنوں اپنے گھر کے مردوں کو بھیجا اور انشاءاللہ پھر ناسک میں وہ انقلاب آئے گا، پھر یہ ناسک اپنے پرانے نام کے اعتبار سے پھر یہ ناسک نہ رہے گا بلکہ گلشنہ آباد ہو جائے گا، اس لیے کہ یہ شہنشاہ ناسک کی نگری ہے اور یہاں پر وہ صادق و مصدوق ولی جس کا فیضان آپ پر جاری ہے، آپ کی اولاد پر جاری ہے، انشاءاللہ اس کو مزید دوام نصیب ہوگا۔ میں اللہ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں، اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے۔